15 साल की उम्र में मेरी शादी एक अमीर रईस से हो गई। शादी के फौरन बाद वो मुझे लेकर शहर चला गया। वहाँ एक बहुत बड़ी हवेली थी जहाँ कोई नहीं रहता था। अगले दिन शौहर ने घर पर पार्टी रखी और मुझे कोल्ड ड्रिंक पीने के बाद कोई होश न रहा। जब होश आई तो मेरे जिस्म पर निशान थे और जिस्म दर्द कर रहा था। फिर रोजाना पार्टी होने लगी और रोजाना मेरे साथ ऐसा होने लगा। एक दिन मैंने कुछ न पिया और बेहोश होने का ड्रामा किया। जैसे ही मेरा शौहर मुझे कमरे में लेकर गया, तौबा तौबा मेरे साथ जो कुछ हुआ उसे सुनकर आपकी रूह तक लर्ज़ जाएगी। दौलत कभी इंसान को खुशी फराहम नहीं कर सकती, लेकिन हम इंसान दौलत को ही अपना बुत बना बैठते हैं और उसकी पूजा करते रहते हैं और खुद से जुड़े अनमोल रिश्तों का एहसास भी नहीं करते। हमेशा की तरह आज भी हवेली में पार्टी अपने अरूज पर थी। मेरी शादी को 15 दिन होने वाले थे और इन 15 दिनों में हर रात ही हमारी हवेली में पार्टी होती रहती थी। मेरा शौहर शहर का एक बहुत बड़ा रईस था और सारे ही अमीर लोग उसे पार्टी में शरीक होने आते थे। मेरा शौहर हर वक्त पार्टी में मुझे कोल्ड ड्रिंक का गिलास पीने के लिए देता, जिसे पीने के बाद मुझे होश न रहता। लेकिन आज मैंने कोल्ड ड्रिंक का गिलास सिर्फ हाथ में पकड़ रखा था और उसे पीने की जहमत ही न की। कहीं ना कहीं मेरे दिल में ये बात बैठ चुकी थी कि कोल्ड ड्रिंक के गिलास में कोई तो ऐसी बात थी जिसको पीने के बाद मुझे कुछ याद ही नहीं होता था। मेरे अमीर कबीर शौहर फलक ने हमेशा की तरह ये गिलास आज की रात भी खुद लाकर मेरे हाथ में पकड़ाया। मैंने मुस्कुराकर गिलास तो पकड़ लिया, लेकिन मौका मिलते ही स्विमिंग पूल के अंदर सारी कोल्ड ड्रिंक को पलटा दिया। सभी पार्टी की रंगीनियों में मसरूफ थे और किसी ने भी इस बात को नोट नहीं किया था। मैं दोबारा से अपनी जगह खामोश खड़ी हो गई थी और कोल्ड ड्रिंक का गिलास खाली देखते ही फलक मेरे करीब आया और मैंने जानबूझकर अपनी आंखें बंद कर ली। फलक ने फौरन ही मुझे अपनी बाहों में थाम लिया था। मुझे आवाज़ें देख रहा था। मैंने अपनी आंखें न खोली और जानबूझकर बेहोशी का नाटक किया। थोड़ी देर तो फलक ने मेरा चेहरा थपथपाया। उसके बाद मुझे गोद में उठाकर कमरे तक ले आया। मुझे बिस्तर पर लिटाकर उसने मेरे ऊपर चादर डाल दी और कमरे की लाइट बंद करते हुए वो वापस बाहर चला गया। मैं आंखें बंद की यही सोच रही थी कि फलक तो मेरे बेहोश होने पर परेशान हो गया था, तो फिर मैं बेहोश क्यों और कैसे होती थी। मैं सुकून से आंखें बंद किए बिस्तर पर पड़ी थी कि उसके बाद जो कुछ मेरे साथ हुआ, मेरे रोंगटे खड़े हो गए। मैं सोच भी नहीं सकती थी कि ज़िंदगी में मुझे कभी ऐसी कोई रात देखनी पड़ेगी। फलक के जाने के कुछ देर बाद ही एक साया कमरे में दाखिल हुआ, जिससे मैं बहुत अच्छी तरह पहचानती थी। वो साया धीरे धीरे करीब आते ही मेरे बिल्कुल पास आ गया और मेरे हलक से एक जोरदार चीख बरामद हुई, क्योंकि उस आने वाले शख्स ने मेरे साथ, मेरा नाम सितारा था और मेरा ताल्लुक एक गांव से है। शादी के 5वें दिन फलक मुझे गांव से शहर लेकर आया। शहर पहुंचते ही फलक ने मुझे बता दिया था कि आज रात हवेली में एक बहुत बड़ी पार्टी है जिसमें शहर के अमीर कबीर लोग शिरकत करेंगे। फलक के कहने पर मैं पूरी तरह सच समझकर तैयार हो गई। वो चाहते थे कि हर कोई देखे उनकी पसंद कितनी लाजवाब है। उस वक्त तक मैं इस बात से बेखबर थी कि शहरी पार्टियां कैसी होती हैं। मैं तैयार होकर फलक के सामने आई तो वो बेखुद होकर मुझे देखने लगे और मेरे माथे पर अपने होंठ रखते हुए कहने लगे, आज तो हर कोई तुम पर फिदा हो जाएगा। फलक की ये बात मुझे कुछ अजीब लगी थी। वो कह रहे थे कि मेरे दोस्त तो अपने जज्बात पर काबू ही नहीं रख सकेंगे। मेरी बीवी का हुस्न उन्हें जलाकर राख कर देगा। मुझे समझ नहीं आ रहा था कि फलक ही किस तरह की बात कर रहे हैं। रात होते ही हवेली के पिछले हिस्से में बने पूल पर रोशनी पूरी तरह जगमगा रही थी और पार्टी पूरे जोरों पर थी। हर कोई अपनी ही धुन में मगन था और मैं चुपचाप सी एक कोने में खड़ी थी, क्योंकि मेरे लिए ये माहौल बिल्कुल अलग था। मैं 5 दिन पहले ही गांव से आई थी और शहरी जिंदगी में अभी तक अपनी जगह नहीं बना पाई थी। ये पार्टी तो मेरे लिए बिल्कुल ही अलग थी। सितारा, तुम यहाँ खड़ी क्या कर रही हो? ये पार्टी तुम्हारे लिए तो रखी गई है और तुम हो कि किसी से बात तक नहीं कर रही हो। मेरा शौहर फलक मेरे पास चलता हुआ आया और उसके हाथ में कोल्ड ड्रिंक का एक गिलास था। वो मेरी तरफ बढ़ाते हुए इसरार करने लगा कि मैं सबसे मिलूं। अगर मैं इस तरह चुपचाप खड़ी रहूंगी तो उसके दोस्त पता नहीं क्या सोचेंगे। फलक की बात अपनी जगह बिल्कुल ठीक थी, लेकिन ये दुनिया मेरे लिए इतनी अलग थी कि मुझे अपने आप को खड़ा करना वहाँ मुश्किल लग रहा था। नीम बरहाना लिबास में मौजूद औरतें मर्दों के हाथों में हाथ डाले न जाने कौन सी खुशखबरियों में मसरूफ थी। पता ही नहीं चल रहा था कि कौन सी औरत किस मर्द के साथ है। कई औरतें तो फलक के साथ ऐसे बगलगीर होते देखा मैंने कि मुझे अच्छा न लगा।
فلک کے ہاتھ سے کولڈ ڈرنک کا گلاس لے کر میں خاموشی سے کولڈ ڈرنک پینے لگی۔ مجھے دوسری عورتوں کا فلک کے ساتھ قریب ہونا اچھا نہیں لگا تھا۔ فلک خود بھی زبردستی میرا ہاتھ پکڑ کر مجھے سب سے ملوانے لگا۔ فلک کے دوست بڑی بے شرمی سے مجھ سے ہاتھ ملا رہے تھے تو کوئی میرے اس قدر قریب آ رہا تھا کہ میرے لیے سانس لینا بھی مشکل ہو رہا تھا۔ ستارہ بھابھی تو بہت ہی کم عمر اور حسین ہیں۔ فلک تم تو گاؤں جا کر سچ مچ کا ستارہ ڈھونڈ لائے ہو۔ فلک کے دوست رمیز نے بڑی بے باکی سے میری تعریف کی تھی، جسے سن کر میں شرم سے پانی پانی ہو گئی تھی۔ آج تک گاؤں میں کبھی کسی غیر مرد نے میری طرف نظر اٹھا کر بھی نہیں دیکھا تھا، نہ ہی میں نے آج تک کبھی کسی غیر مرد کی قربت کو محسوس کیا تھا، لیکن اس پارٹی میں تو ہر دوسرا شخص ہی میرے بالکل قریب آ رہا تھا۔ سب میرے اور فلک کے ساتھ کھڑے ہو کر تصویریں کھنچوا رہے تھے۔ فلک کے چہرے پر مسکراہٹ تھی، جبکہ میرے چہرے پر دنیا بھر کی بیزارگی چھائی ہوئی تھی۔ فلک میرا ہاتھ پکڑ کر مجھے ساری پارٹی میں یہاں سے وہاں لوگوں سے ملوا رہے تھے اور میں بہت مشکل سے ان کا ساتھ نبھاتی رہی۔ فلک کے دوستوں کی نظریں میرے جسم کو چیرتی ہوئی محسوس ہو رہی تھی اور میں نے پورا لباس پہنا ہوا تھا، لیکن پھر بھی بار بار اب میں اپنے دوپٹے کو پوری طرح سے ٹھیک کر رہی تھی۔ فلک کا دوست رمیز بہانے سے مجھ سے بات کرنے کی کوشش کر رہا تھا۔ حیرت تو مجھے فلک پر ہو رہی تھی، جسے ان سب باتوں پر کوئی اعتراض ہی نہیں تھا۔ شاید اس کے لیے یہ سب عام سی بات تھی۔ میرا شوہر فلک شہر کا ایک بہت بڑا رئیس تھا، جو ہمارے گاؤں اپنے دوست کی شادی میں شرکت کے لیے آیا تھا۔ فلک کا دوست گاؤں کے چودھری کا بیٹا تھا اور میں اس کی حویلی میں شادی کی تیاریوں کے لیے بلوائی گئی تھی۔ میری اور فلک کی پہلی ملاقات حویلی میں ہی ہوئی۔ فلک کی نظریں سارا وقت مجھے دیکھتی رہی تھی۔ 15 سال کی عمر میں ہی میں بہت حسین ہو چکی تھی اور اپنی عمر سے بہت زیادہ نظر آتی تھی۔ وہ میری خوبصورتی سے پوری طرح متاثر ہو گیا تھا اور چھوٹے چودھری کی شادی کے بعد اچانک ہی اس نے میرے باپ سے میرا ہاتھ مانگ لیا۔ میرے باپ کو تو یقین ہی نہیں آیا کہ شہر کا اتنا بڑا رئیس اس کی 15 سالہ بیٹی سے شادی کرنا چاہتا ہے، لیکن فلک نے میرے ابا کو اپنی محبت کا یقین دلا دیا تھا۔ ابا نے بنا کچھ سوچے سمجھے میرے اور فلک کے رشتے کو قبول کر لیا۔ 2 دن کے اندر فلک نے مجھ سے شادی کی اور مجھے اپنے ساتھ شہر لے آیا۔ شہر میں فلک کی بہت بڑی حویلی تھی، جہاں میں اور فلک اکیلے رہتے تھے۔ ہماری شادی کو آج 5واں دن تھا اور شادی کی خوشی میں ہی فلک نے یہ پارٹی رکھی تھی۔ میں اس پارٹی میں پوری طرح خود کو انفٹ محسوس کر رہی تھی۔ یہ لوگ اور یہ دنیا میری دنیا سے بہت مختلف تھے۔ میں نے گاؤں کی سادہ سی زندگی دیکھ رکھی تھی، جہاں عورت کا دوسرا نام صرف اور صرف حیا تھا۔ شاید اس لیے اس پارٹی میں میرا دم گھٹنے لگا تھا۔ ہلکی آواز میں موسیقی چل رہی تھی اور کھانے کے بعد تھوڑی ہی دیر میں مرد عورتوں کے ہاتھوں میں ہاتھ ڈال کر رقص کرنے لگے تھے۔ اتنی بے حیائی دیکھ کر مجھے گھبراہٹ ہو رہی تھی۔ میں کونے میں کھڑی ہو کر جلدی کولڈ ڈرنک پینے لگی۔ میں اس رقص کی محفل کا حصہ کسی صورت نہیں بننا چاہتی تھی۔ رمیز نے 1-2 دفعہ مجھے رقص کے لیے دعوت دی، لیکن میں نے صاف انکار کر دیا۔ مجھے اپنے شوہر کا یہ دوست بالکل پسند نہیں آیا تھا، جو بہانے سے مجھ سے بات کرنے کے موقع تلاش کر رہا تھا۔ کولڈ ڈرنک کا گلاس جیسے ہی ختم ہوا، اس کے بعد مجھے کچھ ہوش نہ رہا۔ آخری منظر جو مجھے یاد تھا، میں نے اپنے شوہر کو اپنے قریب آتے دیکھا تھا۔ جب صبح مجھے ہوش آیا تو میں اپنے کمرے میں پڑی تھی اور میرا سارا بدن ٹوٹ رہا تھا۔ سورج کی کرنیں کھڑکی سے چھن کر میرے چہرے پر پڑ رہی تھیں۔ سر میں درد کی شدید لہر اٹھتی ہوئی محسوس ہو رہی تھی۔ بہت مشکل سے میں بستر سے اٹھ کر بیٹھی۔ فلک کمرے میں موجود نہیں تھے۔ میں شاور لینے کے لیے جیسے ہی باتھ روم میں گئی تو میں حیران رہ گئی۔ میرے سارے جسم پر نشان موجود تھے۔ میں عجیب کشمکش کا شکار ہو گئی تھی، کیونکہ مجھے تو رات کی کوئی بات یاد ہی نہیں تھی۔ میں شاور لے کر تیار ہو کر واپس آئی۔ کمرے میں فلک آ چکے تھے اور ان کے ہاتھ میں چائے کا کپ اور اخبار تھے۔ کہنے لگے تم تو اس قدر تھک گئی تھی کہ کمرے میں آتے ہی سو گئی۔ فلک کی بات نے مجھے چونکا دیا، کیونکہ مجھے تو یہ بھی یاد نہیں تھا کہ میں کمرے میں کب اور کیسے آئی تھی۔ پہلے میں نے سوچا کہ فلک سے اپنے جسم پر پڑے نشانوں کا سوال کروں، لیکن پھر نہ جانے کیوں میں خاموش ہو گئی۔ پہلا خیال مجھے یہی آیا کہ شاید فلک اپنے جذبات پر قابو نہیں رکھ سکے اور اسی وجہ سے میرا یہ حال ہوا ہے۔ میں ناشتہ کرنے کے لیے ڈرائنگ روم میں آ گئی تھی اور حویلی میں گنتی کے ملازم تھے، جو خاموشی سے اپنے کاموں میں مگن رہتے تھے۔ کئی دفعہ میں نے ایک بڑی عمر کی ملازمت سے بات کرنے کی کوشش کی، لیکن وہ ہمیشہ مختصر سا جواب دے کر مجھ سے ایسے دور بھاگتی جیسے مجھ سے بات کرنا کوئی گناہ ہو۔ فلک نے بھی مجھے سختی سے منع کیا تھا کہ میں حویلی کے کسی ملازم کے ساتھ فری نہ ہوں، ورنہ یہ لوگ کام نہیں کریں گے بلکہ میری نرمی کا اور محبت کا فائدہ اٹھائیں گے۔ ناشتہ کرنے کے بعد میں یہاں سے وہاں حویلی میں ٹہلنے لگی تھی۔ فلک تو چائے پینے کے فوراً بعد ہی کام کے لیے نکل گئے۔
میں سارا دن فارغ رہتی کیونکہ میرے پاس کرنے کے لیے کوئی کام ہی نہیں تھا۔ فلک جاتے جاتے مجھے کہہ گئے تھے کہ آج رات کو پھر پارٹی ہے اور کچھ پرانے اور نئے مہمان آئیں گے۔ فلک کی بات سن کر میں حیران رہ گئی تھی کہ کالی رات تو اتنی بڑی پارٹی ہوئی ہے اور ابھی اس کی تھکن نہیں اتری کہ فلک نے مجھے دوبارہ پارٹی کی خبر سنا دی۔ پہلی پارٹی کا تجربہ اتنا بھیانک تھا کہ دوبارہ پارٹی کے نام پر ہی میری طبیعت خراب ہونے لگی، لیکن مجھ میں اتنی ہمت نہیں تھی کہ میں اپنے شوہر کو منع کرتی، اس لیے تھوڑی دیر ٹہلنے کے بعد کمرے میں واپس آ گئی۔ میں نے ایک سادہ سا جوڑا پارٹی کے لیے نکالا۔ میں دوبارہ اتنا زرق برق لباس پہن کر تیار نہیں ہونا چاہتی تھی کیونکہ پارٹی میں موجود مردوں کی نگاہوں نے مجھے پہلے ہی پریشان کر دیا تھا۔ شام کو فلک جب کام سے لوٹ کر آئے تو اتنا سادہ سا لباس دیکھ کر ناراض ہو گئے۔ کہنے لگی تم اتنی خوبصورت اور پیاری ہو، کوئی سرخ رنگ کا جوڑا نکالو اور اچھی طرح تیار ہو۔ میں نہیں چاہتا کہ لوگ باتیں بنائیں کہ فلک نے اپنی بیوی کو خوش نہیں رکھا ہے۔ میرے پاس روپے پیسے کی کوئی کمی نہیں ہے، تمہیں سجنے سورنے پر کیوں اعتراض ہے؟ فلک نے خود ہی ایک گہرا سرخ رنگ کا جوڑا نکال کر میرے آگے رکھ دیا جس کے بازو بھی نہیں تھے۔ میں ایسا جوڑا دیکھ کر ہی شرمندہ ہو گئی۔ میں کیسے بغیر بازو اور بغیر دوپٹے کا لباس پہن سکتی تھی؟ میں نے ایک نظر فلک کے چہرے پر ڈالی جہاں ناراضگی چھائی ہوئی تھی۔ فلک کو ناراض کرنا میرے بس میں نہیں تھا، اسی لیے مجبوراً میں نے وہ بےہودہ سا لباس پہن لیا۔ اس لباس کو پہننے کے بعد بھی مجھے اپنا آپ برہنہ ہی محسوس ہو رہا تھا۔ پارٹی ایک دفعہ پھر شروع ہو چکی تھی اور اس بار تو ہر ایک کی نظریں میرے وجود پر جمی ہوئی تھیں۔ میری گوری رنگت اس سرخ جوڑے میں پوری طرح دمک رہی تھی۔ میں پوری طرح اپنے حسن سے سب کو گھائل کر رہی تھی اور ہر کوئی مجھے سراہنے میں مصروف تھا، لیکن میرے لیے یہ شرم کی بات تھی۔ آج فلک بہت زیادہ خوش تھا اور خوشی خوشی اپنے دوستوں سے میرا تعارف کروا رہا تھا۔ فلک کی خوشی کی خاطر میں اس بے حیائی کو برداشت کر رہی تھی، لیکن کولڈ ڈرنک کا گلاس پینے کے بعد مجھے کچھ بھی یاد نہیں رہا کہ کہاں کی پارٹی، کون سی پارٹی۔ میری آنکھ تو صبح ہی کھلی۔ صبح بھی کیا، دن ڈھل چکا تھا اور دوپہر ہو رہی تھی۔ ملازم نے بتایا کہ فلک دفتر پر جا چکے ہیں اور میں شاور لینے کے لیے گئی تو آج بھی میرے جسم پر کل کی طرح ہی نشان موجود تھے۔ میرا جسم پوری طرح درد کر رہا تھا۔ میں نہا کر نکلی تو بستر پر بیٹھ گئی۔ تھوڑی دیر کے بعد ملازم نے آ کر بتایا کہ رمیز صاحب آپ سے ملنے کے لیے آئے ہیں۔ فلک کا یہ دوست مجھے پہلے ہی دن پسند نہیں آیا تھا، اب فلک کی غیر موجودگی میں اس کا یوں ہمارے گھر آنا مجھے کچھ عجیب لگا تھا۔ مجبوراً میں نے اچھی طرح دوپٹہ اوڑھ کر ڈرائنگ روم میں گئی تو رمیز مجھے دیکھ کر کھڑا ہو گیا۔ میں رمیز سے بہت دور صوفے پر بیٹھ گئی۔ رمیز کی نظریں مجھ پر جمی ہوئی تھی اور ایسا لگ رہا تھا جیسے وہ کچھ کہنا چاہتا ہے، لیکن اس سے پہلے کہ وہ کوئی بات کرتا اچانک ہی فلک گھر لوٹ کر آئے۔ میرے ساتھ رمیز کو ڈرائنگ روم میں بیٹھا دیکھ کر وہ حیران رہ گئے۔ رمیز فوراً کہنے لگا کہ رات میں اپنی گھڑی تمہارے گھر بھول گیا تھا، اس لیے میں نے سوچا کہ جا کر گھڑی لیتا ہوں۔ رمیز کی بات سن کر فلک مطمئن ہو گئے تھے، لیکن نہ جانے کیوں مجھے ایسا محسوس ہو رہا تھا جیسے رمیز نے فلک سے جھوٹ کہا ہے۔ فلک نے ملازم سے رمیز کی گھڑی ڈھونڈنے کو کہا تھا، لیکن رمیز کی گھڑی نہیں ملی۔ وہ جس طرح آیا تھا اسی طرح واپس چلا گیا۔ فلک اپنی کچھ ضروری فائل لینے کے لیے گھر آئے تھے، وہ بھی اپنی فائل لے کر رمیز کے ساتھ پیچھے ہی گھر سے نکل گئے۔ میں سارا وقت یہی سوچتی رہی کہ رمیز دن کے وقت ہمارے گھر کس مقصد کے تحت آیا تھا، جبکہ اسے اچھی طرح معلوم تھا کہ فلک اس وقت گھر پر نہیں ہوتے۔ جب سے ہماری حویلی پر پارٹیوں کا سلسلہ شروع ہوا تھا، میرا ایک دن بھی سکون سے نہیں گزرا تھا۔ سارے جسم میں تکلیف رہتی تھی اور جسم پر نشانات تو الگ ہی تھے۔ فلک کے دوستوں کا رویہ اور رمیز کی عجیب سی نظروں سے بھی مجھے الجھن محسوس ہوتی تھی۔ روزانہ ہی حویلی میں پارٹی ہوتی، روزانہ ہی میرے شوہر مجھے کسی نئی نویلی دلہن کی طرح تیار کرواتا۔ مستقل طور پر میں بغیر دوپٹے اور بغیر آستین والے کپڑے پہن رہی تھی۔ فلک میرے لیے کچھ نئے کپڑے بھی لائے تھے، ان کے تو گلے بھی بہت گہرے تھے، مگر فلک کی ناراضگی اور اس کا سخت رویہ مجھے یہ لباس پہننے پر مجبور کر دیتا۔ لیکن یہ بات صرف ان جوڑوں کی حد تک محدود نہیں تھی، بلکہ روزانہ میرا ہوش کھو دینا، پھر صبح اٹھ کر اپنے جسم پر نشانات کا ملنا میرے لیے بہت ہی انوکھی بات تھی۔ اسی بات کو لے کر میں بہت زیادہ پریشان تھی اور جاننا چاہتی تھی کہ آخر ہر رات میرے ساتھ ہوتا کیا ہے۔ بہت سوچنے کے بعد مجھے یہی سمجھ آیا کہ میں ہمیشہ کولڈ ڈرنک کا گلاس پینے کے بعد بے ہوش ہوتی ہوں، اس لیے مجھے وہ کولڈ ڈرنک کا گلاس نہیں پینا چاہیے۔ میں نے جان بوجھ کر ساری کولڈ ڈرنک پول میں پھینک دی اور خود بے ہوشی کا ناٹک کرتے ہوئے فلک کی باہوں میں اپنے بستر تک پہنچ گئی۔ فلک کو کمرے سے گئے کچھ ہی دیر گزری تھی کہ جب ایک سایہ کمرے میں داخل ہوا اور میرے قریب آتی اس نے مجھے اپنے بازوں میں جکڑ لیا۔ نہ چاہتے ہوئے بھی میرے حلق سے ایک زوردار چیخ نکل گئی۔ آنے والا شخص شاید مجھے بے ہوش سمجھ رہا تھا، اسی لیے وہ بوکھلا کر پیچھے ہٹا اور میں نے
टेबल पर रखे साइड लैंप को रोशन कर दिया। कमरे में अच्छी खासी रोशनी हो चुकी थी और ये देखकर मेरे हवास बाख्ता हो गए थे कि मेरे पास आने वाला शख्स कोई और नहीं बल्कि फलक का एक कारोबारी दोस्त राशिद था, जिससे आज ही पार्टी में फलक ने मेरे साथ तारुफ करवाया था। राशिद एक अढेर उम्र आदमी था और पार्टी में वो मुझे भाभी भाभी कहता मेरे आगे पीछे फिर रहा था। मैं सोच भी नहीं सकती थी कि वो अपने ही दोस्त को धोखा देकर हमारे कमरे तक चला आएगा। मैंने राशिद को गुस्से में कहा कि तुम्हें शर्म आनी चाहिए, अपने ही दोस्त के घर आकर उसकी बीवी के साथ ऐसी गिरी हुई हरकत करते हो। मेरी बात सुनकर राशिद ने एक ज़ोरदार कहका लगाया और कहने लगा मेरी जान, तुम बहुत भोली हो और बहुत छोटी भी हो। तुम्हें क्या लगता है कि तुम्हारा शौहर रोज़ रोज़ ये पार्टियाँ किस खुशी में रखता है? वो तुम्हारे हुस्न के ज़रिए अपने कारोबार को बढ़ा रहा है। मेरे साथ एक नए कारोबार में हिस्सेदार बनने के लिए ही उसने तुम्हें आज की रात मेरे नाम किया है। हर रात कोई ना कोई मर्द तुम्हारे बिस्तर तक आता है क्योंकि उसके बदले तुम्हारा शौहर उस शख्स के साथ अपनी कारोबारी मामलात को तय करता है। तुम्हारे शौहर के लिए तुम एक बीवी नहीं बल्कि कारोबार को बढ़ाने वाली मशीन हो और वो तुम्हारे जिस्म को इसी मकसद के लिए इस्तेमाल कर रहा है। राशिद की बातों ने मेरे कदमों तले से ज़मीन निकाल दी थी। फलक इस कदर बेगैरत कैसे हो सकता था कि अपने कारोबार को बढ़ाने की खातिर वो अपनी ही बीवी को बेच देता? लेकिन मैं राशिद की बातों पर एतबार कैसे न करती, क्योंकि फलक ही तो था जिसने पहले मेरा दुपट्टा उतरवाया, अभी मेरे कपड़ों को आहिस्ता आहिस्ता मॉडर्निज्म के नाम पर कम करता चला गया। वो अपनी नाराज़गी के ज़रिए मुझसे अपनी हर बात मनवाता चला गया और मैं मोहब्बत के नाम पर ब्लैकमेल होती गई। राशिद एक दफ़ा फिर मेरे करीब आ गया था, लेकिन इस दफ़ा मैं होश में थी और अपने आप को बेआबरू होने से बचाना चाहती थी। मैंने साइड टेबल पर पड़ा राशिद के सर पर लैंप मारा और भागती हुई कमरे से बाहर निकल आई। राशिद का सर फट गया था और वो कमरे में ही गिरता चला गया। मैं हवेली पार करती हुई बाहर निकली तो ये देखकर मेरी आंखें खुली की खुली रह गईं कि मेरा शौहर किसी औरत के साथ रक्स में महव था और उन दोनों के दरमियान फासला ना होने के बराबर था। मेरी हालत बहुत अबतर हो रही थी। इससे पहले कि मैं फलक तक पहुंचती, रमीज़ ने मुझे देख लिया। वो मेरे पास चला आया। रमीज़ ने मेरा हाथ कसकर पकड़ा और मुझे खींचता हुआ एक कोने में ले गया। मैं अपने हवास खो बैठी थी और ज़ारों के तार रो रही थी। रमीज़ जान गया था कि मैं किस कर्ब से गुजर कर आ रही हूँ। वो कहने लगा कि सितारा, मैं उस दिन तुम्हें यही बात बताने तुम्हारे घर आया था कि फलक ने तुमसे शादी दरअसल अपनी मज़मूम मकासद के लिए की है। लेकिन इससे पहले कि मैं तुम्हें सच्चाई बताता, फलक न जाने कैसे घर चला आया। फलक को पता नहीं कैसे अंदाज़ा हो गया था कि मैं तुमसे हमदर्दी करने लगा हूँ। इसीलिए फलक ने मुझे धमकाया कि मैं तुमसे दूर रहूँ, वरना वो मेरे कारोबार को ख़त्म कर देगा। लेकिन आज तुम्हारी हालत देखकर मुझे अंदाज़ा हो गया है कि तुम सारी सच्चाई खुद ही जान चुकी हो। तुम फलक की पहली बीवी नहीं हो। फलक पहले भी कई शादियां कर चुका है और हर दफ़ा वो किसी गांव या छोटे से इलाके से किसी गरीब लड़की को बीवी बनाकर लाता है और पार्टियों के नाम पर अपनी ही बीवी को गैर मर्दों के पास उनके बिस्तरों तक पहुंचा देता है। उसकी इन पार्टियों का मकसद ही अपनी बीवी को कारोबारी रईसों से मिलवाना होता है और फिर उनके साथ कारोबार करने की शर्त पर फलक अपनी बीवी उन्हें पेश करता है। तुम बहुत ही कम उम्र और मासूम थी। तुम्हारी आंखों की मासूमियत ने मुझे इस बात पर मजबूर कर दिया था कि मैं तुम्हें फलक की हकीकत से आगाह कर दूं। मैं जानबूझकर तुम्हारे करीब आने की कोशिश करता रहा ताकि तुम्हें सारी हकीकत बता सकूं, लेकिन तुम मुझसे ही खौफजदा होकर दूर भागने लगी। तुमसे पहले भी फलक अपनी बीवियों को इसी तरह इस्तेमाल करके फेंक चुका है। इसलिए तुम्हारे लिए बेहतर ये है कि तुम फलक के हाथों इस्तेमाल होने के बजाय अपने गाँव वापस चली जाओ। रमीज़ कह रहा था कि फलक इस वक्त पूरी तरह नशे में चूर है। अगर तुम चाहो तो मैं तुम्हें तुम्हारे गांव छोड़ आता हूँ। फलक को बिल्कुल भी खबर नहीं होगी। मैंने रोते हुए रमीज़ से कहा कि वो मुझे मेरे माँ बाप के पास छोड़ दे। मेरे लिए दौलत बिल्कुल भी हैसियत नहीं रखती। मेरी इज्जत और मेरे रिश्ते मेरे लिए सबसे अहम हैं। वो रमीज़ जिसे मैं बहुत ही बुरा समझती थी, वो मेरे लिए मसीहा साबित हुआ था। उसने फ़ौरन ही मुझे अपनी गाड़ी में बिठाया और सबकी नज़रों से छुपकर मुझे मेरे गांव तक पहुंचा दिया। मेरे माँ बाप फलक की हकीकत जानकर सकते में आ गए थे। वो सोच भी नहीं सकते थे कि बज़ाहिर पढ़ा लिखा और रईस नज़र आने वाला इंसान इस कदर घटिया भी हो सकता है। रमीज़ ने जाते हुए मुझे तसल्ली दी कि फलक कभी मुझे ढूंढने के लिए गाँव नहीं आएगा, क्योंकि वो जान जाएगा कि तुम उसकी हकीकत से वाकिफ़ हो चुकी हो, इसलिए उसकी हवेली से फ़रार हुई हो। मैंने रमीज़ का तहे दिल से शुक्रिया अदा किया था। मुश्किल की घड़ी में वो मेरे लिए फरिश्ता साबित हुआ था, जिसने वापस मुझे मेरे माँ बाप तक पहुँचा दिया था।
رمیز شہر کے لیے نکل گیا تھا اور میں اپنی ماں کی آغوش میں چھپ گئی تھی۔ بیتے ہوئے 15 دنوں میں نہ جانے کس کس نے میرے ساتھ رات گزاری تھی اور کیسا سلوک کیا تھا مجھے کچھ یاد نہیں تھا، لیکن یہ بات میں کبھی نہیں بھول سکتی کہ مجھے محبت کے نام پر استعمال کیا گیا تھا۔ میرے ماں باپ نے فلک کے بارے میں چھان بین نہیں کی تھی، بس اس کی دولت کو دیکھ کر میرا رشتہ دے دیا، اور یہی ان کی سب سے بڑی غلطی تھی۔ رشتوں کو کبھی بھی دولت کے ترازو میں نہیں تولنا چاہیے۔ کسی بھی رشتے میں محبت اور عزت کا ہمیشہ دولت سے زیادہ اہمیت رکھتی ہے۔ میں بے آبرو ہو کر دوبارہ اپنے گھر چلی آئی تھی، جہاں میرے باپ نے ایک دفعہ پھر مجھ پر عزت کی چادر ڈال دی تھی۔ فلک جیسے شخص کو سزا دلوانا میری دسترس میں نہیں تھا، لیکن میں جانتی تھی کہ خدا کی عدالت میں ایک نہ ایک دن اس کا حساب ضرور ہوگا۔ تو دوستو، یہ تھی میری آج کی کہانی۔ امید ہے آپ کو آج کی کہانی پسند آئی ہوگی۔ کہانی اچھی لگے تو اسے لائک ضرور کیجیے، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے۔ اگر آپ نے ابھی تک میرے چینل سنو ذرا کو سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو فوراً کر لیجیے، ساتھ ہی لگے بیل کے بٹن کو پریس کر دیں تاکہ آپ کو میری آئندہ آنے والی کہانی کا نوٹیفیکیشن بر وقت مل سکے۔ اگلی کہانی تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت۔ خدائے پیمان۔